نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ جشن کا آغاز اس ربائی سے کرتا ہوں، سرخرو حق ہوا اور کفر کا چہرہ اترا، سرخرو حق ہوا اور کفر کا چہرہ اترا، سردی بہت ہے لیکن آج دن اتنا بڑا ہے آپ کو بولنا پڑے گا، سرخرو حق ہوا اور کفر کا چہرہ، آخری حلالی کا توجہ فرمانا ہے، سرخرو حق ہوا اور کفر کا چہرہ اترا، گھر میں اللہ کے جس کا میرا مولا اترا، اپنا گھر سونپ کر خالق نے کہا ہے در سے کچھ تو عمران کے احسان کا بدلہ اترا، اس لیے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہائے حیدری، اجازت ہے قصیدہ پڑھا جائے، علی کا نام دل مصطفیٰ سے ملتا ہے، بالکل نیا قصیدہ ہے، آپ اس وقت کی غزل کرنا چاہتا ہوں، علی کا نام دل مصطفیٰ سے ملتا ہے، علی کا نام دل صفا سے ملتا ہے، ہمیں نبی سے نبی کو، ہمیں نبی سے نبی کو خدا سے ملتا ہے، کیا ہی کہہ رہے ہیں، علی کا نام دل مصطفیٰ سے سوچ اے منکر علی کا کچھ عقل سے کام لے، میں یہ نہیں کہتا کہ تو دامن علی کا تھام لے، سوچ اے منکر علی کا کچھ عقل سے کام لے، میں یہ نہیں کہتا کہ تو دامن علی کا تھام لے، جب بڑے مشکل آ نکل میدان میں علی کا نام لیتا ہوں، تو کسی اور کا نام لے، کا نام دل مصطفیٰ سے
एक शेर माधवियों के लिए है जो मौला के पास में बैठी है।